وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله رب العالمين خير وعافيت میں رکھے، بچہ اور زچہ دونوں کو صحت و عافیت عطا فرمائے. سوال بڑا ہی اہم ہے، اگرچہ اس کا جواب پہلے بھی دیا جا چکا ہے، وہ یہ ہے کہ والدین اپنے بچے کے عقیقہ کا گوشت کھا سکتے ہیں یا نہیں. اس کا جواب یہ ہے کہ بالکل کھا سکتے ہیں، بلکہ کھانا چاہیے، کھانا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کی راہ میں شکرانہ کے طور پر ذبیحہ ہے، شکرانہ کے طور پر ذبیحہ ہے، اس لیے اس میں سے ضرور کھانا چاہیے اور کھلانا بھی چاہیے، کھانا بھی چاہیے اور کھلانا بھی چاہیے. خاص طور سے سب سے زیادہ خوشی بچے کی پیدائش پر کسے ہوتی ہے؟ باپ کو، ماں کو، دادا کو، دادی کو، ان لوگوں کو سب سے زیادہ خوشی ہوتی ہے. تو ان لوگوں کو بدرج اولا کھانا چاہیے، بدرج اولا ان لوگوں کو کھانا چاہیے. اصل جو شبہ ہمارے سماج اور معاشرے میں آیا ہے وہ شیعوں کی طرف سے آیا ہے. شیعہ کے نزدیک یا شیعہ مذہب میں والدین کے لیے عقیقہ کا گوشت، اپنے بچے کے عقیقہ کا گوشت کھانا مکروہ ہے. کیا ہے؟ مکروہ ہے. اب یہی چیز ہمارے سماج میں پھیل گئی، کیونکہ بہت سے شیعہ رسوم و رواج ہمارے ہاں عام ہیں، اور لاجک یہ پیش کی گئی کہ اپنے بچے کے عقیقہ کا گوشت ماں باپ کھائیں گے تو گویا اپنے بچے کی ہڈی توڑیں گے یا ہڈی کاٹیں گے. اور اس کی وجہ سے مجھے یاد ہے ممبئی کے اطراف میں لوگ یہ چاہتے ہیں کہ بوٹیاں نہ بنائی جائیں، عقیقہ کے جانور کی بوٹی نہ بنائی جائے، جہاں تک ہو سکے کامل ہی رہنے دیا جائے، یا جہاں تک ہٹ سکے وہاں تک ہٹا دے لیکن بوٹی نہ بنائے. تو یہ عجیب عجیب چیزیں ہمارے سماج اور معاشرے میں پھیلی ہوئی ہیں، ان کا ازالہ کرنا بہت ہی ضروری ہے، ان کا ازالہ کرنا بہت ہی ضروری ہے. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں، اللہ رب العالمین ہمارے سماج اور معاشرے کی اصلاح فرمائے، اور جو غلط رسوم و رواج اور غلط اعتقادات ہیں ان سب کو ترک کرنے کی توفیق عطا فرمائے.